नवाज शरीफ को इजाजत दे, नवाज शरीफ वापस आएगा। मैं कसम उठा के कहता हूं कि नवाज शरीफ वापस आएगा। कसम खाकर कहता हूं नवाज शरीफ वापस आएंगे, हम सब उनके ज़ामिन हैं। ख्वाजा आसिफ की कौमी असम्बली में तकरीर, बोले 7 अरब के मचलके की कोई वक़्त नहीं, मगर ये पाकिस्तान की सियासत को गदला कर देगी। नवाज शरीफ ने आपका क्या बिगाड़ा है जो इंतकाम की आग ठंडी नहीं हो रही? प्राइम मिनिस्टर साहब के ऊपर इन्होंने गलत बात की। प्राइम मिनिस्टर साहब ने स्ट्रिक्टली सबको कहा है कि सेहत के हवाले से आप दुआ कर सकते हैं, कोई गलत बयान किसी ने नहीं देना। लेकिन क्या ख्वाजा आसिफ साहब मुझे बताएंगे कि ये किस तरह प्राइम मिनिस्टर साहब को कोट कर रहे हैं? आपको मियां साहब की जान प्यारी है, उनकी सेहत प्यारी है, या आपको माल प्यारा है? अगर इतनी दौलत किसी के पास हो, हेल्थ या वेल्थ, मेरे ख्याल से उनकी सेहत के ऊपर आप तवज्जो दे दे, जायदाद के ऊपर इतना फोकस ना करे। मुराद सईद ने वजीर आजम से मुतालिक ख्वाजा आसिफ के दावे की तरदीद कर दी। बोले वजीर आजम ने मीटिंग में सबको कहा नवाज शरीफ के लिए दुआ करें और कोई मनफी बयान ना दें। आपको नवाज शरीफ की सेहत प्यारी है या माल, गारंटी दें और चले जाएं। मजीद बोले कि नवाज शरीफ 3 बार हुकूमत में रहे, ऐसा अस्पताल ना बना पाए जहां उनका इलाज हो सके। फवाद चौधरी का ख्वाजा आसिफ के खिलाफ तहरीक इस्तेहकाक लाने का ऐलान। कहते हैं ख्वाजा आसिफ ने फ्लोर ऑफ द हाउस झूठ बोला। नून लीग को नवाज शरीफ की सेहत और बाहर जाने में कोई दिलचस्पी नहीं कि उनकी जगह लेने के लिए सियासत कर रहे हैं। लग रहा है नवाज शरीफ जाती उम्र के बजाय जेल में ज्यादा महफूज थे। ख्वाजा आसिफ ने जो बातें की वो तमाम हकीकत हैं। हमने सियासत को एक धब्बा बनाकर रख दिया है। साबिक वज़ीर आज़म राजा परवेज अशरफ का इजहार ख्याल। मजीद बोले कि आसिफ जरदारी की हालत भी इंतहाई ख़राब है, हम उनकी ज़मानत के लिए दरख्वास्त नहीं करेंगे, मगर सही इलाज साबिक सदर का हक है। 7 अरब के ज़मानती बॉन्ड की शर्त नामंजूर। नून लीग का हुकूमती शर्त के खिलाफ फौरी अदालत जाने का फैसला। शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत अहम इजलास। सदर नून लीग इजलास के बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस करके फैसलों से आगाह करेंगे। शहबाज शरीफ और नवाज शरीफ की मुलाकात में इलाज के मामलात पर भी तबादला ख्याल किया गया। हुकूमत ने एक दफा फिर जो है बॉल नून लीग की कोर्ट में फेंक दी है। जिस इमरान खान को कॉपी करने के लिए कंटेनर सजा के आप आए थे, 126 स्कोर किया था, सेंचुरी बनाई थी, 13 के स्कोर पे आप बोल्ड हो गए हैं। जो उन्होंने अगला प्लान भी दिया वो भी इसी तरह फ्लॉप होगी। बड़े बेआबरू हो के तेरे कूचे से निकले। फिरदौस आशिक अवान के नून लीग और मौलाना पर तंज के वार। कहती हैं हमने बॉल नून लीग की कोर्ट में फेंक दी। वापसी की गारंटी मांगना जाती ख्वाहिश नहीं, कानूनी तकाजा है। आज़ादी मार्च पर तबसरा किया कि इमरान खान का स्कोर 126 था, मौलाना 13 पर ही बोल्ड हो गए। मौलाना के प्लान ए की तरह प्लान बी फ्लॉप होगा। मौलाना के कारकुनों ने प्लान बी पर अमल दरामद शुरू कर दिया। JUI ने मानसहरा में शाहराह रेशम और बन्नू में इंडस हाईवे को बंद कर दिया। सवात एक्सप्रेस वे और GT रोड पर रुकावटें खड़ी कर दी। मर्दान से नौशहरा के लिए रैली रवाना। हकीमाबाद के मकाम पर धरना दिया जाएगा। जैकबाबाद और मालाकंड में भी मरकजी शाहराहें बंद। इंतजामिया भी निमटने के लिए तैयार। शहर शहर पुलिस अलर्ट। अदलिया मुखालिफ प्रेस कॉन्फ्रेंस। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने फिरदौस आशिक और गुलाम सरवर खान की गैर मशरूत मुआफ़ी के बाद फैसला महफूज कर लिया। 25 नवंबर को सुनाया जाएगा। चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला ने रिमार्क्स दिए कि अदालत को बता दें कि क्या कोई डील हुई। विफाकी वजीर ऐसा कहें तो असर अदालत पर पड़ता है। आप अपनी हुकूमत पर अवाम का एतमाद ख़त्म कर रहे हैं। बाबरी मस्जिद भारत का दाखिले मामला नहीं, 370 के फैसले से कैसे निकले? FBR में रिफॉर्म्स नागुज़ीर, ऑटोमेशन ही वाहिद हल है। करप्शन करने वाले मुज़ाहमत जरूर करेंगे। ताजिर रहनुमाओं का रद्द अमल। 92 न्यूज़ से गुफ्तगू में सिराज कासिम, नईम मीर और दीगर का कहना था पाकिस्तान में टैक्स का निज़ाम गैर मुनसिफाना है, बुनियादी तब्दीली तक कोई फ़ायदा नहीं होगा। नया सिस्टम ऐसा हो कि टैक्स पेयर से बात करने की ज़रूरत न पड़े।
لاہور آلودہ دھند کی لپیٹ میں آ گیا، دنیا کا تیسرا آلودہ ترین شہر بن گیا۔ لاہور میں فضائی آلودگی کا انڈیکس 274 تک جا پہنچا۔ پشاور میں جاری نیشنل گیمز میں سندھ کے کھلاڑی نظامی غفلت کا شکار، 400 ایتھلیٹس ڈیلی ویجز سے محروم، دیگر صوبوں اور محکموں کے ایتھلیٹس کو ڈیلی ویجز کی وقت پر ادائیگی جاری۔ سندھ اولمپکس ایسوسی ایشن کا کہنا ہے آفیشلز مختلف وینیوز پر ہونے کے باعث ویجز نہیں دے سکے۔ پاکستان سمیت دنیا بھر میں ذیابیطس کا دن آج منایا جا رہا ہے۔ پاکستان میں 3 کروڑ سے زائد افراد ذیابیطس یا شوگر سے متاثر، ذہنی دباؤ، پریشانی، کھانے میں چکنائی اور میٹھے کی زیادتی ذیابیطس کے مرض کی وجہ۔ احتیاط اور باقاعدہ ورزش شوگر سے بچاؤ کا نادر نسخہ۔ سابق وزیر خزانہ اسحاق ڈار نے مولانا فضل الرحمان کے دھرنے کی حمایت کرتے ہوئے کہا کہ مولانا زیرک سیاستدان ہیں، وہ بغیر مقصد کے دھرنے پر نہیں آئے۔ حکومت نے 14 ماہ میں پاکستان کا بہت نقصان کیا ہے، اسے اخلاقی طور پر خود ہی مستعفی ہو جانا چاہیے۔ لندن میں 92 نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے مزید کیا کہا، آئیے آپ بھی سنیے۔ مولانا کے دھرنے کو بھی مانیٹر کر رہے ہوں گے آپ جی، کیا لگتا ہے کہ مولانا صاحب کے پیچھے بھی کوئی پاور ہے جو ان کو لے کے آئی ہے، اور کیا ہوگا اس کا اینڈ کیا ہوگا؟ دیکھیے سیاسی بصیرت کیا کہتے ہیں؟ دیکھیے مولانا صاحب میرے بزرگ ہیں، بہت ہی پیار کا رشتہ ان سے ہمیشہ رہا ہے، اور وہ بہت ہی زیرک اور انٹیلیجنٹ سیاستدان ہیں۔ میں ان سے کم از کم 30 سال سے تو میں ڈیل کر رہا ہوں، تو میں نہیں سمجھتا کہ وہ کسی مقصد کے بغیر یہ سب کچھ کر رہے ہیں، اور ان کو اگر وہ کانفیڈنس نہ ہو کہ اس کا کوئی رزلٹ نکلے گا، تو وہ یہ ایکسرسائز ٹائپ کی کبھی آپ نے ان کو اس ٹائپ کی ایکسرسائز پہلے نہیں دیکھی ہوگی زندگی میں، تو پیچھے ہونا نہ ہونا وہ میرا خیال ہے ایک ارریلیونٹ چیز ہے۔ مولانا صاحب خود واٹ ایور ریزنز وہ کانفیڈنٹ ہیں کہ وہ اپنے مقصد کو لے گئے، اور مقصد انہوں نے اعلان کیا ہوا ہے کہ جی وہ کہتے ہیں کہ جی یہ الیکشن چوری ہوا ہے، جو کہ اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے، یہ حکومت استعفیٰ دے، یہ عمران خان گھر جائے۔ اب مجھے یہ بتائیں کہ ساتھ کیوں نہیں کھڑی ان کی؟ اگر میں اجازت مکمل کر لوں کہ اگر یہ صحیح الیکٹڈ بھی گورنمنٹ ہوتی، اور جو تباہی اس گورنمنٹ نے 14 مہینے میں پاکستان کی کر دی اور جہاں عوام کو لا کے کھڑا کر دیا، اب میں نہیں کہہ رہا، میں تو $135 بلین آج سے 2 مہینے پہلے کہا تھا اس حکومت نے نقصان دیا، جی ڈی پی کا $50 بلین نقصان کیا اس نے، اسٹاک مارکیٹ کا $60 بلین کیا اس نے، کرنسی کی ڈیویلیوشن کر کے بغیر وجہ کے اس نے $30 بلین کیا۔ اب میں کریڈٹ سوئس میرا تو نہیں ادارہ دنیا میں نا، کریڈیبل ادارہ ہے جیسے پرائس واٹر ہاؤس ہے، وہ اس نے لکھ دیا کہ 141 بلین پاکستان کے لاسز ہیں، پچھلے 1 سال میں نیٹ ورتھ کم ہو گئی پاکستان کی۔ اچھا ڈاکٹر صاحب، ایک 3 پالیسیاں جو میں ابھی پڑھ بھی رہا تھا جو کافی آپ پہ تنقید کی جاتی ہے، ایک آپ نے جو ریئل اسٹیٹ پہ ایسا ٹیکس لگایا کہ اس کا بزنس ڈاؤن ہو گیا، دوسرا جو گاڑیوں کے اوپر آپ نے ایک نان فائلر کا کہا کہ جی نان فائلر جو ہے نا وہ گاڑی نہیں خرید سکتا، نمبر 2، نمبر 3 جو بینک کے وڈرا کے اوپر آپ نے چارجز لگائی، یہ تینوں کہا جاتا ہے کہ ایسی چیزیں جنہوں نے پاکستان کی جو عام عوام ہے نا ان کو کافی ڈسٹرب کیا۔ آپ میرا خیال ہے غلط مکس کر رہے ہیں، اب عمران خان نیازی کی حکومت کی بات کر رہے ہیں، پہلی 2 چیزیں جو ہیں، ٹھیک ہے، میں نے کوئی ایسی چیز نہیں کی الحمدللہ۔ میں ریئل اسٹیٹ کے اوپر آپ نے بوم کیا، دیکھیں اگر میں نے کیا تو میں نے کو اپنی زکوٰۃ ڈونیشن سے تو پاکستان کا ٹیکس نہیں بڑھایا نا، انہی لوگوں نے دیا نا، تو اسی طرح چلتے نا، یہ ان کو ساتھ لے کے چلے۔ بزنس کمیونٹی کیوں اس وقت پورے پاکستان میں ہڑتالیں نہیں ہوئیں، اب کیوں ہو رہی ہیں؟ میں نے ان کو ایک طریقے کے ساتھ ان کو آہستہ آہستہ جسے کہتے ہیں ان کو اس طرف لایا، کیونکہ میں نے OECD میں معاہدہ کیا، جو عمران خان نیازی نے جھوٹ کلیم کر لیا جی میں نے کیا ہے، پھر ایک آپ کے چینل نے دکھایا کہ یہ تو اسحاق ڈار 14 سپٹمبر 2016 کو کر چکے ہیں معاہدہ، عمران نیازی صاحب غلط آپ کہہ رہے ہیں، تو ان کی عادت ہے کہ تختیاں لگانی اور سارا۔ آپ کی ایک ویڈیو بڑی وائرل ہوئی تھی جس میں آپ کسی کو کہہ رہے تھے کین آئی ہیلپ یو، تو اس کو انہوں نے بڑا پازیٹیولی لیا کہ آپ کیا گورنمنٹ کی ہیلپ کرنا چاہتے ہیں جو اگر گورنمنٹ پھنسی ہوئی ہے اس معاملے میں؟ نہیں، وہ تو ایک ایکسیڈنٹ، اس کو کہتے ہیں نظام قدرت۔ میں وہ جمعہ پڑھنے گیا اور ان کی جو عادت ہے، انہوں نے پاکستان کی یوتھ کا کلچر تباہ کر دیا۔ دین کیا ہے؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے 3 دفعہ صحابی نے پوچھا دین کیا ہے، آپ نے کہا اخلاق۔ دین کیا ہے؟ اخلاق۔ دین کیا اخلاق؟ اس اخلاقیات کا اس پارٹی نے اور اس کی لیڈر نے خاص کا بیڑا گرک کر دیا، اوئے توئے توں تڑاں گالیاں۔
बरतानिया में इंतखाबी मुहिम का आगाज हो चुका है। बर्मिंघम से लेबर पार्टी के उम्मीदवार MP खालिद महमूद ने पहली बार से अपनी इंतखाबी मुहिम का बाकायदा आगाज कर दिया है। इफ्तिताही तकरीब में शुरका ने कंजर्वेटिव पार्टी की पॉलिसियों को सख्त तनकीद का निशाना बनाया। तफसीलात बर्मिंघम से आबिद काज़मी की इस रिपोर्ट में जानिए। लेबर पार्टी के मुसलसल 5 मरतबा मुंतखब होने वाले रुकन पार्लियामेंट खालिद महमूद ने पहली बार बर्मिंघम से इंतखाबी मुहिम का बाकायदा आगाज कर दिया। इस हवाले से मुनक्कदा तकरीब से खिताब करते हुए MP खालिद महमूद, साबिक लॉर्ड मेयर और काउंसलर ख्वाजा महमूद और दीगर खवातीन काउंसलर्स ने कहा कि कंजर्वेटिव ने गुज़श्ता 12 बरसों में मुल्की मईशत को तबाही के दहाने पर पहुँचा दिया है। लोकल गवर्नमेंट के फंड्स में कट लगाकर आम आदमी की जिंदगी को मुश्किलात से दुचार कर दिया गया है। मुकर्रीन का इस मौके पर कहना था कि बेघर अफराद की तादाद में आए दिन इजाफा हो रहा है। NHS के हालात भी ठीक नहीं, जबकि एजुकेशन की फीसों में भी बहुत इजाफा कर दिया गया है। वोटर्स सोच समझ कर इन लोगों को मुंतखब करें जो आम आदमी की मुश्किलात कम करने में मामून साबित हो सकें। इस मौके पर MP खालिद महमूद, काउंसलर ख्वाजा महमूद और दीगर खवातीन काउंसलर्स ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि इस वक्त लेबर पार्टी ही मुल्क को दरपेश चैलेंजेस से निकालने में अहम किरदार अदा कर सकती है। लोगों को इस वक्त अपने बच्चों के मुस्तकबिल की खातिर लेबर पार्टी को भरपूर सपोर्ट करना चाहिए। Tonight launching my 6th general election campaign. I've been very blessed with my friends here and all the constituents of Perry Barr who've elected me for 5 elections already, and this is the 6th one. It's been a very difficult time for the United Kingdom as a whole. We're going through a lot of issues, certainly in terms of Brexit and also in terms of the austerity that's been bestowed upon by this Conservative government. खालिद साहब की जो कैंपेन है उसको लॉन्च करने के लिए ये जो इलेक्शन है ये बहुत ही क्रूशियल इलेक्शन है इस टाइम, क्योंकि ये 100 साल के बाद विंटर में हो रहे हैं और खासकर दिसंबर में हो रहे हैं। I am under the constituency where Khalid is an MP. I've been a councillor for 16 years, and during my time as a councillor, Khalid has always been supportive of any issues that I brought to him. Obviously, there's lots of issues that residents come to me that are actually national issues that I can pass over to Khalid, and he's always taken the issues on board, been supportive, dealt with the issues. I've never personally known any MPs before, but I can't imagine that there's a better one than this man, because he represents everybody, and he's just a very genuine person who has helped us tremendously in our campaign. I'm supporting Khalid Mahmood today to be the MP because he's a very, very good MP. He spends a lot of time with the local constituents. He will obviously go to London when he needs to vote, but what I love about him is that he engages with very diverse communities, always out and about doing something. I follow him on social media. He's always trying to help everybody. Support Khalid and re-elect him back in his parliamentary election. Don't want to repeat what anyone else has said, but it's important to come out, campaign hard and hopefully elect Khalid again. आखिर में तमाम सपोर्टर्स ने पार्टी पोस्टर्स उठाकर बाकायदा इलेक्शन कैंपेन का आगाज कर दिया। रिपोर्टिंग टीम के हमरा आबिद काज़मी, 92 न्यूज़, बर्मिंघम। आयरलैंड में लोगों को पासपोर्ट अप्लाई करने में मुश्किलात का सामना है। हुकूमत का कहना है वो इस हवाले से इकदाम कर रहे हैं। इस हवाले से सेनेटर नील रिचमोंड ने हमारे नुमाइंदे फैसल मिर्जा से गुफ्तगू की है। आइए आप भी सुनिए। जी, इस वक्त मौजूद हैं सेनेटर नील के साथ और इनसे पूछेंगे कि ब्रेक्जिट के ऊपर क्या अपडेट्स चल रही हैं और दूसरे नंबर पे जो आयरलैंड में पासपोर्ट के इशू चल रहे हैं उसके ऊपर इनसे अपडेट लेंगे। नील, वेलकम टू 92 न्यूज़। वुड यू प्लीज़ अपडेट अस समथिंग अबाउट पासपोर्ट्स? Irish government have put a massive amount of new resources into staffing the naturalisation process to make sure that we can process passport applications from new citizens as quickly as possible. We've moved new staff into the Innis section, and we're very hopeful that in the next year or so we'll see those wait times reduced to the bare minimum. Is there any update on the draft that we are making for the passports? Therefore, you can't apply if you are not here for a whole 1 year. So you can't be absent even for a single day from here. Any update on it? Well, obviously there's a issue in relation to the court's decision on that, and the government has looked at it and is reviewing the legislation at the moment to make sure that enough flexibility is given to those who are applying for citizenship. Any update on Brexit? Well, I suppose we're in stasis. We're waiting to see the result of the British general election. From the European point of view, we're quite clear. The withdrawal agreement has been finalised. It's passed the second stage in the British Parliament, and whenever the election's held, whoever is Prime Minister, we're ready to work with them. If the UK intends to leave the EU still by the 31st of January, the way to do that is through the withdrawal agreement, and on a domestic footing, the Irish government, as well as all our European colleagues, continue to prepare.
جی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ نیل رچمنڈ کا کہنا ہے کہ ایک طرف تو بریگزٹ کے لیے اور بریگزٹ کے بعد جو الیکشنز کے بعد یو کے کی جو سچویشن ہے اس کے لیے بھی یہ ریڈی ہیں، اور دوسرے نمبر پہ جو پاسپورٹس کا ایشو چل رہا ہے اس کے اوپر بھی گورنمنٹ جو ہے وہ اپنا جو سٹینڈ ہے، اپنا جو ڈرافٹ ہے اسے ریڈی کر چکی ہیں، اور اس کے اوپر مزید اپڈیٹس جو ہیں وہ کچھ وقت کے بعد، کچھ عرصہ کے بعد ایکسپیکٹ کی جا سکتی ہیں۔ فیصل مرزا، 92 نیوز، ڈبلن، آئرلینڈ۔ قومی ایئر لائن لندن کے ملازمین نے فرائض اور ایمانداری کی اعلیٰ مثال قائم کرتے ہوئے مسافر کا کھویا ہوا قیمتی بیگ ڈھونڈ نکالا ہے۔ محمد اشرف PK 786 پرواز کے ذریعے لندن سے اسلام آباد سفر کر رہے تھے۔ جب محمد اشرف نے اپنے ہینڈ بیگ کھو جانے کی شکایت کی تو ایئرپورٹ سیکیورٹی اور قومی ایئر لائن کے ملازمین نے مسافر کا ہینڈ بیگ PIA کاؤنٹر سے ڈھونڈ نکالا۔ بیگ سے 6 ملین کے سیونگ سرٹیفکیٹ اور اہم دستاویزات موجود تھے۔ قومی ایئر لائن لندن کے حکام نے فلائٹ کپتان کے ذریعے مسافر کو سامان ملنے کی اطلاع پہنچائی۔ مسافر محمد اشرف نے PIA اور ان کے عملے کی تعریف کی اور بتایا سیونگ سرٹیفکیٹ 3 کروڑ مالیت کے تھے۔ محمد اشرف کا بیگ کل اسلام آباد کی پرواز سے بھیجا جائے گا، تاہم یہ نہیں بتایا گیا کہ مسافر کا سامان کاؤنٹر پر کیسے پہنچا۔ مسجد کے ائمہ کرام کی زیر نگرانی بچوں نے عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نسبت سے نظامت، نعت خوانی، اردو اور انگلش تقاریر کا اہتمام کیا۔ اس موقع پر حال نعروں کی صداؤں سے گونجتا رہا۔ نماز کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت میں جانے کی ضمانت اور اپنی آنکھوں کی ٹھنڈک قرار دیا ہے۔ مسجد انتظامیہ کے چیئرمین محمد آصف نے اس موقع پر کہا کہ بچے ہمارا مستقبل ہیں، اگر ہم انہیں ابھی سے اہمیت اور ضرورت میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں نہیں بتائیں گے تو پھر کب؟ بچوں کو بچپن ہی سے عشق اور اطاعت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے جڑے رکھنا ہر والدین کی اولین ذمہ داری ہے۔ آج ضرورت ہے کہ اپنے نبی کی تعلیمات کو اجاگر کیا جائے، اپنی نسلوں کو بتایا جائے، تاکہ مسلمانوں کے ذریعے پوری دنیا میں وہ امن پیدا ہو جو اس نبی نے سبق دیا تھا اور پوری دنیا میں اس امن کا آغاز کیا تھا۔ بچوں کے لیے جشن آمد رسول کے حوالے سے ایک انتہائی اعلیٰ پروگرام کا اہتمام کیا گیا، جس میں الحمدللہ بچوں نے بھرپور شرکت کی، اور ہماری کوشش ہوتی ہے کہ بچوں کو عشق رسول کے حوالے سے کچھ تعلیمات دی جائیں۔ I would like to recommend this program. The next time this program is on, I truly recommend, because this audience and everyone truly did it perfectly. It was nice and calm, nice audience. So whenever someone reads something, you can always look down and just don't be shy. Just think of something happy and then just read. And I enjoyed it in front of the audience. بچوں کے والدین بھی بچوں کی حوصلہ افزائی کے لیے سروح پرور تقریب میں موجود تھے، جنہوں نے اس طرح کی روحانی اور بابرکت محفل کو سراہا اور جاری رسائی رکھنے پر زور دیا۔ آج کا جو پروگرام محفل میلاد بچوں کے تھرو منعقد کرائے گی، وہ اس میں کافی اچھی تھی۔ بچوں کو کے لیے بہت اچھا پلیٹ فارم تھا کہ وہ بچپن سے ہی اس چیز کو سیکھ رہے ہیں، اور سارے بچوں کا جو پڑھنا تھا وہ کافی علم والا تھا۔ ہم بڑوں کو بھی ہم بھی مستفید ہوئے۔ سب سے زیادہ درود پاک پیش کرنے والے بچوں کو انعامات اور مسجد انتظامیہ کی جانب سے شیلڈز بھی دی گئی۔ روح پرور محفل کے اختتام پر سب بچوں نے مل کر جشن میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا کیک بھی کاٹا۔ جامع مسجد تاجدار مدینہ ڈنڈی میں آج جشن عید میلاد النبی کے سلسلہ میں بچوں کے لیے پروگرام رکھا گیا، جہاں پہ انہوں نے نعتیں پڑھی، نظمیں پڑھی، اسپیچز کی، اور سرکار کی سالگرہ کا کیک بھی کاٹا گیا، جسے انہوں نے محسوس کیا اور انجوائے کیا۔ اور والدین نے یہ کہا کہ اس طرح کے پروگرام بچوں کے لیے بہت ضروری ہیں، تاکہ انہیں پتہ چلے کہ سرکار سے عشق اور محبت یہی دنیا اور آخرت میں سبھی کچھ ہے۔ کیسر حبیب، 92 نیوز، ڈنڈی، اسکاٹ لینڈ۔ سعودی عرب میں سیرت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کانفرنس منعقد ہوئی، جس میں سینکڑوں افراد نے شرکت کی، جبکہ جید علماء کرام نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اسوہ حسنہ پر روشنی ڈالی۔ عمیر علی کی یہ رپورٹ دیکھیے۔
सऊदी अरब के दारुल हुकूमत रियाज में जमीयत अहले हदीस की जानिब से मुनक्किद करदा सीरत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कॉन्फ्रेंस से प्रोफेसर साजिद मीर, इब्तिसाम इलाही ज़हीर, मौलाना अली मोहम्मद अबू तराब और इलामा अब्दुल मालिक मुजाहिद के अलावा दीगर उलमा इकराम ने खिताब किया। इस मौके पर मुकर्रीन का कहना था कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद से जहाँ कायनात मुकम्मल हुई, वहीं पर काफिला नबूवत भी इख्तिताम पजीर हो गया। मुकर्रीन का कहना था कि आज सबसे ज्यादा जरूरत नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अस्वा हुस्ना पर अमल पैरा होने की है। अगर हमने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात को मशले राह ना बनाया तो रसवाई हमारा मुकद्दर होगी। इस देश के अंदर मैं ये बात आपके सामने रख देना चाहता हूँ, एक गर्दिशे दौरा ने हर किसी की यादों को भुला दिया और हर किसी के जिक्र को धुंधला दिया, लेकिन कायनात में नाम अगर बाकी रहेगा या सैयदना मुस्तफा का बाकी रहेगा या काली कमली वाले के नाम लेवाओं का बाकी रहेगा। ये वही रब है, वही अल्लाह है, इन सिफात का मालिक, जिसने अगरचे कायनात में बड़े बड़े काम लोगों को दिखाए हैं और कारनामे हैं उसके, लेकिन उसका एक बहुत बड़ा कारनामा ये है कि हुवल्लज़ी बअसा फिल उम्मिय्यीन रसूलन मिनहुम, उसने अनपढ़ कौम में एक अज़ीमुश्शान दानिश्वर और अज़ीमुश्शान रसूल पैदा किया है, मबूस किया है। सबसे पहले जन्नत में भी जाएंगे तो मोहम्मद मुस्तफा ही जाएंगे। तकरीब के आखिर में जमीयत अहले हदीस के अहम अफराद में शील्ड्स भी तकसीम की गई। उमैर अली, 92 न्यूज़, रियाज। मकबूजा वादी में आर्टिकल 370 और 35A के खात्मे और वहाँ भारतीय नाजायज़ कब्जे को 100 दिन बीत चुके। बूढ़े बच्चे और ख़वातीन जबर मुसलसल का शिकार मजलूम कश्मीरी अमन के दावेदारों और इंसाफ के अलंबरदारों से हक़ खुदइरादियत और वादी में अमन का मुतालबा दोहरा रहे हैं। अब ये एहतजाज सिर्फ कश्मीर तक महदूद नहीं बल्कि दुनिया के कोने कोने में फैल चुका है। जिन्होंने ये अछूता आइडिया पेश किया, कश्मीर का दर्द रखने वाले कौंसल जनरल इमरान अली चौधरी को ये ख्याल कैसे आया, आइए उनसे पूछते हैं। जी, आपने बहुत सारी तकरीबात कराई, वहाँ पे सेमिनार हुए, रैलीज भी हुई, मगर ये अछूता ख्याल है जिससे आप दीगर सफारतखाने भी फॉलो कर रहे हैं, कैसा लग रहा है आपको? असल में ये ख्याल इसलिए है कि जो कंट्रास्ट है रोशनी का अंधेरे के साथ, खुशी का दर्द के साथ, वो दिखाना था यहाँ। अब दाएं तरफ देखें तो मकबूजा कश्मीर है, यहाँ बैटन चार्जेस हैं, पैलेट गन्स हैं, मौत है, मौत का रक्स है। बाएं तरफ देखें तो वहाँ की सिर्फ वादियाँ नहीं हैं आज़ाद कश्मीर की, आज़ाद कश्मीर के लोगों के चेहरे पे मुस्कुराहट है, हंसी है, सुकून है, इत्मीनान है, बच्चे स्कूल जा रहे हैं, लोग सीनरी को एंजॉय कर रहे हैं, आज़ादी है। सबसे बड़ी बात आज़ाद कश्मीर में आज़ादी है। ये एक दफ़ा मैं लॉर्ड नज़ीर और लॉर्ड कुर्बान के साथ इंग्लैंड में बैठा हुआ था, तो उन्होंने कहा कि तुम्हें पता है कि आज़ाद कश्मीर का जो लॉ एंड ऑर्डर है वो ल्यूटन इंग्लैंड से भी बेहतर है। पाकिस्तान के लिए एक रोशनी है और दूसरी तरफ अंधेर, वो कर्फ्यू, वो लॉकडाउन, वो मजालिम, वो बर्बरियत। तो आपको हैरानी होगी शायद कि इस वॉल को, हमारी तकारीर को भी लोग सुनते हैं, देखते हैं, फंक्शंस को भी, रैलीज़ को भी, लेकिन सबसे ज़्यादा यहाँ स्पेन में इस वॉल को देखने के लिए लोग आते हैं। कौंसल जनरल आए हैं, अमेरिकन आए हैं, स्पेनियर्ड्स आए हैं, और वो हमेशा इस वॉल को देख के सवाल पूछते हैं। तो वाकई ये मुझे भी नहीं पता था कि ये आइडिया जो हमारी कौंसलेट के वॉलंटियर्स ने और इंटर्न्स ने मिल के बनाया वो इतना पॉपुलर होगा। जी, बिलाशुबा ये वॉल दुनिया की तवज्जो कश्मीरी मजालिम की जानिब मबजूल कराने का एक बेहतरीन ज़रिया है। जी, वफाकी वज़ीर तालीम और ख़ुसूसी तरबियत शफ़क़त महमूद का पेरिस में यूनेस्को की जनरल कॉन्फ्रेंस के 40वें इजलास से खिताब। शफ़क़त महमूद ने यूनेस्को से मुतालबा किया कि वो अपना इखलाकी असर व रसूख इस्तेमाल करते हुए मकबूजा कश्मीर में भारत की जानिब से गैर कानूनी, गैर आइनी लगाई गई पाबंदियाँ ख़त्म करने और कश्मीरी अवाम के बुनियादी हकूक़ की बहाली के लिए अपना किरदार अदा करें। इटली के तारीखी और सयाहती शहर वेनिस में तोगयानी से एक शख्स हलाक हो गया। 80% से जायद शहर पानी में डूब गया। करोड़ों यूरोस का नुकसान, जबकि शहर में निज़ाम ज़िंदगी मफलूज होकर रह गया। सयाहों और मकामी रिहायशियों को शहर से महफूज मकाम पर मुंतकिल करने के लिए इमदादी कार्रवाइयाँ शुरू कर दी गई हैं। हुकूमत की जानिब से एमरजेंसी भी नाफिज करके 2021 तक शहर को असल हालत में लाने का ऐलान कर दिया गया है। तफसीलात देखते हैं तनवीर अरशाद की इस रिपोर्ट में।
اٹلی کا پانی پر تیرتا ہوا شہر وینس پانی میں ڈوب گیا. سمندر میں طغیانی اور بارشوں کے باعث 53 سال بعد شہر میں پانی کی سطح ریکارڈ 187 سینٹی میٹر تک جا پہنچی. گزشتہ روز رات گئے شہر میں خطرے کے الارم بجنے لگے، تاہم پانی کی سطح اچانک بلند ہو گئی. وینس کے تمام سکولز، تھیٹرز، کلبز، ہوٹلز اور دفاتروں کو بند کر دیا گیا، جبکہ شہر میں موجود ہزاروں سیاح اور مقامی افراد کو محفوظ مقامات پر منتقل کرنے کے لیے امدادی کارروائیاں شروع کر دی گئی ہیں. وینس کا مشہور سینٹر سین مارکو بھی پانی میں ڈوبا ہوا ہے، جبکہ شہر میں آمد و رفت کے لیے موجود کشتیوں اور 60 سے زائد بڑے جہازوں کو بھی نقصان پہنچا ہے. شہر کی قدیم 300 سالہ پرانی بار کیفے فلوریان کو بھی بند کر دیا گیا ہے. اطالوی وزیر اعظم جوزپے کونتے نے شہر کا ہنگامی دورہ بھی کیا اور نقصانات کا جائزہ لیا. جوزپے کونتے نے سیلاب سے ہونے والے نقصان پر افسوس کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ شہر کی اصل حالت کو 2021 تک بحال کر دیں گے. امریکہ نے امیگریشن ورک پرمٹ کے حصول کے لیے سیاسی پناہ کیس دائر کرنے والوں کے خلاف قواعد بنانے کا اعلان کر دیا ہے. مجوزہ قاعدہ بنانے کا مقصد 29 اپریل 2019 کا صدارتی میمو بھی ہے کہ جس میں امریکہ کی بارڈر سیکیورٹی اور امیگریشن نظام کو فول پروف اور یقینی بنانے پر زور دیا گیا ہے. خرم شہزاد کی یہ رپورٹ دیکھیے. US سٹیزنشپ اینڈ امیگریشن سروسز نے ایسے افراد جو امریکہ میں غیر قانونی طور پر داخل ہونے کے بعد سیاسی پناہ کا کیس محض اس لیے دائر کر دیتے ہیں کہ ورک پرمٹ حاصل کر سکیں کے تدارک کے لیے ایک نیا قاعدہ بنانے کی تجویز پیش کر دی ہے. قانون کے تحت USCIS ان پناہ گزینوں کو فوائد فراہم کرے گا کہ جن کے بارے میں وہ سمجھتے ہوں گے کہ ان کے کیس جائز بنیادوں پر دائر کیے گئے ہیں. امیگریشن محکمے کی جانب سے جاری کردہ پریس ریلیز کے مطابق اس اصول میں پناہ کے لیے اہلیت کی ضروریات کو تبدیل نہیں کیا گیا ہے. اس کی بجائے یہ قاعدہ ان معیارات کو تقویت دیتا ہے جو کسی اجنبی کو سیاسی پناہ کی درخواست کی بنیاد پر کام کرنے کی اجازت دیتے ہیں. USCIS کے قائم مقام ڈائریکٹر کین کیوسی نیلی کے مطابق امیگریشن سسٹم بحران کا شکار ہے. غیر قانونی معاشی موقع کے لیے امیگریشن نظام سے کھیلنے کی کوشش کرتے ہیں جو اس کی سالمیت کو مجروح کرتا ہے اور جائز پناہ کے متلاشیوں کے لیے امداد میں تاخیر کرتا ہے. کسی بھی ملک میں ٹیکس کا نظام حکومتی اور ریاستی انتظامات اور ترقیاتی کام چلانے میں انتہائی اہم کردار ادا کرتا ہے. اسپین ایک سرمایہ دارانہ نظام والا ملک ہونے کے ساتھ ساتھ ایک ویلفیئر ریاست بھی جہاں شہری ٹیکس ادا کرتے ہیں اور مستحق اس ٹیکس سے مستفید بھی ہوتے ہیں. اس بارے میں دیکھتے ہیں شاہد احمد شاہد کی یہ رپورٹ. تمام سرمایہ دارانہ ملکوں کی طرح اسپین میں عام شہریوں پر ٹیکس کی شرح اوسط 45%، پرائیویٹ کمپنیز پر 21% اور کارپوریٹ سیکٹر میں صرف 7.5% ہے. خود روزگار شہری اپنا ٹیکس خود ادا کرتا ہے جس کی ادائیگی جزوی طریقے سے ہوتی ہے. پہلا جزو فکس ہوتا ہے جو شہری کی عمر، ازدواجی حیثیت، صحت کی حالت اور کام کی نوعیت کے مطابق ہوتا ہے. یہ ٹیکس ماہانہ شہری کے بینک اکاؤنٹ میں سے کاٹا جاتا ہے. دوسرا جزو سماحی ہوتا ہے جس کا تعین ایک شہری کی آمدن، اپنے گاہکوں سے حاصل شدہ ویلیو جائیداد ٹیکس اور خرچہ جات نکال کر اضافی آمدن پر لگایا جاتا ہے. دوسری قسم ایسے شہریوں کی ہے جو ملازمت کرتے ہیں. ایسے افراد کا ٹیکس ان کمپنیوں یا مالکان سے وصول کیا جاتا ہے جن کے پاس یہ ملازمت کر رہے ہوتے ہیں. اس ٹیکس کی شرح کا تعین کام کی نوعیت اور شہری کی عمر کے تناسب سے طے کی جاتی ہے. کسی شخص کے پاس یہ حق بھی حاصل ہوتا ہے کہ وہ اپنی ہی کمپنی میں خود ملازمت اختیار کر لے اور اس کی کمپنی اس شخص کے بطور ملازم ٹیکس ادا کرے. کارپوریٹ کمپنیوں کو اسپین میں بہت سہولیات میسر ہیں لیکن کمپنی کو کارپوریٹ کرنے کی کچھ شرائط ہیں. مثال کے طور پر اس کمپنی کے کم سے کم 40% شیئر اسٹاک ایکسچینج میں موجود ہوں اور پیڈ اپ کیپٹل کے تناسب سے ملازمین کی بھرتیاں ہوں. زیادہ ملازمتیں دینے والی کارپوریٹ کمپنیوں کو زیادہ امرات بھی ملتی ہیں، تاہم ان کی آمدن پر انتہائی کم ٹیکس کی شرح پر بائیں بازو کی پارٹیاں شدید سوالات کر رہی ہیں. اسپین میں صرف ٹیکس وصول ہی نہیں ہوتے بلکہ شہریوں پر اس کا استعمال بھی ہوتا ہے جن میں عمر رسیدہ افراد اور آمدن کم والے خاندان کے لیے امرات کے علاوہ طبی سہولیات اور شہر میں ترقیاتی منصوبے شامل ہیں. دبئی میں بیش قیمتی زیورات سے سجے انٹرنیشنل جیولری شو کا میلہ سج گیا. شو میں ہیرے اور سونے کے دلکش اور نفیس زیورات نے دیکھنے والوں کو چکا چوند کر دیا. دلکش شو کا مزید احوال جانتے ہیں سید مدثر خوشنود کی اس رپورٹ میں. ورلڈ ٹریڈ سینٹر میں انٹرنیشنل موٹر شو کے ساتھ ووٹ انٹرنیشنل جیولری شو کا بھی رنگا رنگ آغاز ہو گیا. 2 لاکھ اسکوائر فٹ پر پھیلے ایگزیبیشن سینٹر میں 4 روز تک جاری رہنے والے انٹرنیشنل جیولری شو میں 100 سے زائد ممالک کے نمائش کنندگان شرکت کر رہے ہیں.